أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم ولا أقسم بالنفس اللوامة. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم. اس باوقار جلسے دستار بندی کے باوقار صدر محترم ہم لوگوں کے مخدوم محسن حضرت مولانا محمد احمد صاحب پرتاب گری رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ و مجاز و شیخ طریقت حضرت مولانا محمود الحسن صاحب دامت برکاتہم العالیہ تشریف فرما ہے. یقیناً ان کی صدارت میں یہ جلسہ ابتدا سے اختتام کی طرف انشاءاللہ بحسن و خوبی پہنچے گا اور ہم لوگ انشاءاللہ ان کی صدارتی خطاب آخر دعا سے مستفید ہوں گے. آج کا یہ جلسہ یہ عام جلسوں کی طرح نہیں ہے بلکہ یہ علمی روحانی اعتبار سے براہی اہم جلسہ ہے. حضرات علماء کرام بزرگان دین کو دیکھنے سے اللہ یاد آتے ہیں، ان کے چہرے انور کو دیکھنے سے خدا کی یاد اور ایمان تازہ ہوتا ہے، اور آپ حضرات کے قیمتی اوقات کا لحاظ کرنا بھی ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے. انشاءاللہ پورے اوقات کی رعایت کرتے ہوئے وقت مناسب پر یہ جلسہ اختتام کو انشاءاللہ پہنچے گا، آپ حضرات کا زیادہ وقت نہیں لیا جائے گا. حضرات گرامی، ہمارے اور آپ کے درمیان ایک اہم شخصیت بھی موجود ہے. شہر سیوان میں بزرگوں کی خوابوں کی تعبیر اور حضرات علماء کرام نے جس جد و جہد سے اس کو تیار کیا بنایا اور ایک دینی ایمانی اور روحانی قلعہ جسے ہم جامعہ عربیہ سراج العلوم سیوان سے جانتے ہیں، ان کے ناظم محترم حضرت مولانا مفتی محفوظ الرحمن صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ بھی تشریف فرما ہے، انشاءاللہ ان کا بھی قلیدی خطاب ہوگا. ہر جلسہ کی کچھ نہ کچھ آداب اور شرائط ہوتے ہیں، اگر آداب کی رعایت شروع سے کی جائے تو وہ جلسہ کامیاب بھی ہوتا ہے، مؤثر بھی ہوتا ہے اور ثواب سے خالی بھی نہیں ہوتا ہے. سب سے پہلی ذمہ داری ہم تمام لوگوں کی ہے، سننے والے، سنانے والے اور منتظمین جلسہ سب کی یہ ذمہ داری ہے. سب سے پہلے اہم شرط یہ ہے کہ ہم لوگوں کی نیت خالص ہونی چاہیے کہ سننے والے اور سنانے والے اللہ کی رضا اور خوشنودی مقصود ہو، کہ ہم نے اتنا بڑا جلسہ اس لیے منعقد کیا ہے، کرایا ہے تاکہ اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہوں گی اور ان پر ایمان والے عمل کریں گے تو انشاءاللہ مدرسے کے لیے بھی اور مجلس منتظمہ کے لیے بھی، ذمہ داران کے لیے بھی، اساتذہ کے لیے بھی یہ ثواب سے خالی نہیں ہوگا. اس لیے سب سے پہلی ذمہ داری ہے کہ سننے والے سامعین اور سنانے والے حضرات اپنی اپنی نیت ہم لوگ ٹٹول لیں کہ ہم لوگ اللہ کی رضا کے خاطر آئے ہیں
اور علماء کرام کے جو بیانات ہوں گے انشاءاللہ ہم اس کے اوپر عمل کریں گے۔ دوسری بات یہ کہ جب بھی آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی آئے ہم تمام لوگوں کو چپکے سے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لینا چاہیے۔ علماء کرام موجود ہے کہ اگر ایک مجلس میں پہلی مرتبہ ہم لوگوں کے آقا و مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر پہلی مرتبہ تذکرہ آئے تو ایک مرتبہ درود شریف کا پڑھنا واجب ہو جاتا ہے، اور بار بار تذکرہ آئے تو مستحب یہ ہے کہ ہر بار صلی اللہ علیہ وسلم ضرور پڑھا جائے۔ اس لیے ہم بیٹھے بیٹھے اللہ کی رحمتیں، اللہ کی نعمتیں اور ثواب حاصل کرتے رہیں، انشاءاللہ یہ جلسہ آپ کا روحانی بھی ہوگا اور انشاءاللہ یہ مؤثر بھی ہوگا۔ تیسری بات جو مجھے کہنی ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم لوگ اپنی نگاہوں سے اس حسین منظر کو دیکھیں گے جب تین طلبہ کے سروں کے اوپر دستار فضیلت اور دستار امانت باندھی جائے گی، اور وہ تین چھوٹے ننھے مننے بچوں کے سامنے ہم اور آپ انہی کی عظیم نسبت کی خاطر یہاں جمع ہوئے ہیں جنہوں نے حفظ قرآن کریم کو اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے۔ انشاءاللہ یہ قرآن کی نسبت سے یہ جلسہ ہر اعتبار سے با برکت بھی ہوگا اور ہر اعتبار سے با فیض بھی ہوگا۔ انشاءاللہ ہم ان تینوں طلبہ کی دعائیں بھی اور قرآن پاک کی نسبت سے یہ ہمارا جلسہ ہر اعتبار سے کامیاب ہوگا۔ ہم تمام لوگوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ علماء کرام کے جو بیانات ہو انہیں غور سے سنا جائے۔ آپ حضرات کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ دور و نزدیک سے سفر کر کے ہمارے علماء کرام بھی تشریف لائے ہیں اور آپ حضرات بھی آئے ہیں۔ اس مدرسے کے ناظم جناب قاری سیف اللہ صاحب اور سیکریٹری یا صدر جناب حافظ عبدالسلام صاحب، اور اپنے ان نوجوانوں کی طرف سے جن نوجوانوں نے محنت کر کے اتنا جوش الولا سے یہ مجمع منعقد کرایا ہے، ان لوگوں کی طرف سے آپ تمام حضرات کا استقبال ہے، اہلا و سہلا مرحبا ہے، خوش آمدید ہے، چشم ما روشن و دل ما شاد ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو بابرکت بنائے، آئی جلسے کے پیغامات کو اپنے سینے میں اپنے دل میں بیٹھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ ایک اچھی خاصی تعداد خواتین اسلام کی بھی ہے، اس لیے حضرات علماء کرام سے دستبستہ یہ عرض ہے کہ ہم تمام لوگوں کو اسلامی یا دینی جو احکام ہیں عام طور پر جو مردوں کے لیے وہی عورتوں کے لیے بھی ہے، اور یہ سکے کے دو رخ ہیں۔ اگر مرد اصلاح قبول کر لیں اور عورتیں اصلاح کو قبول نہ کریں تو یہ کامیابی نہیں مل سکتی ہے۔ اس لیے جہاں اصلاح معاشرہ میں مردوں کو اصلاح کا قبول کرنا ضروری ہے، اسی طریقے سے عورتوں کو اپنے اپنے گھروں میں رہ کر دیندار والا ماحول پیدا کرنا یہ بھی ضروری ہے، اس لیے وہ بھی یہاں تشریف رکھتی ہیں۔ ان تمام خواتین اسلام سے یہ درخواست ہے کہ آپ بھی حضرات علماء کرام کے بیانات کو بغور سماعت کریں۔ حضرات گرامی، وقت بہت کم ہے، قیمتی بیانات ہم تمام لوگوں کو سننے ہیں۔ اس بابرکت اور روحانی جلسہ کے افتتاح کے لیے، ابتدا کے لیے، جیسا کہ صدر محترم کا اعلان بھی ہو چکا ہے، اب مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس جلسہ کا باضابطہ افتتاح اور آغاز قرآن کریم سے کر دیا جائے تاکہ اس جلسے کی کامیابی کی ضمانت مل جائے اور اللہ کے دربار میں یہ قبول و منظور ہو جائے۔ لہذا اب بغیر کسی تاخیر کے، بغیر کسی تمہید کے، جامعہ عربیہ سراج العلوم سیوان ہی کے ایک انتہائی محنتی جفاکش استاد مکرم جناب قاری محمد خورشید صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن پاک کی تلاوت سے اس جلسہ کا باضابطہ آغاز فرمائیں۔ جناب قاری خورشید صاحب، دامت برکاتہم العالیہ۔
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Oh.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم ما شاء الله بہت خوب حضرات گرامی قرآن پاک کی تلاوت کے لیے ہم نے اور آپ نے جس شخصیت کا انتخاب کیا تھا ان کی تلاوت سے ہم لوگ محظوظ ہو رہے تھے اور اپنے ایمان کو تازہ کر رہے تھے کہ جب بھی قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے ان آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اے لوگو اے لوگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت کرو یہ آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے ان کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا تو وہ غلط ہوگا جھوٹا ہوگا کذاب ہوگا تو اس تلاوت سے ہم لوگوں کو یہ نصیحت اور یہ عبرت لینی ہے کہ ہمارے نبی آخری نبی ہم امتی آخری امتی اب اس کے بعد قیامت ہی آئے گی اگر ہمیں کوئی بہکائے اگر کوئی غلط بات کے اندر بہکانے کی کوشش کرے اور یہ کہے کہ اس نبی کے بعد بھی کوئی نبی آئے گا تو آپ برجستہ یہ کہیے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا تو وہ جھوٹا ہوگا کذاب ہوگا اور ہم اس کی بات نہیں مانیں گے اسی کی طرح اللہ تعالیٰ نے ان آیت کریمہ میں یہ بھی فرمایا کہ اے لوگو اللہ کا ذکر کیا کرو اللہ کو یاد کیا کرو اور سب سے بڑی یاد اللہ کی نماز ہے نماز کے علاوہ اوراد و اذکار اپنے بزرگوں سے لے کر وظیفہ اپنے بزرگوں سے لے کر صبح و شام اس کا اہتمام کرنا چاہیے اس میں اس کی وجہ سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور ترقی ہوتی ہے اس لیے بھائیو قرآن پاک کی تلاوت کرنے کرانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جلسہ کے اندر ہر طرح سے برکت آ جائے اور اللہ کے کلام کا جو اثر ہوتا ہے اس اثر کو ہم قبول کرنے والے بن جائے اس لیے حضرات گرامی ہمیں اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ قرآن پاک کی تلاوت روزانہ اپنے معمول بنا لیجئے اپنا معمول بنا کر کے ہر دن روزانہ کچھ نہ کچھ حصہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہنا چاہیے انشاءاللہ اس سے بڑا فائدہ ہوگا